Ninja. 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 Aqui, Khalifa. Corpus! Corpus! Ótimo! Daniel Medier, Corpus! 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 نذیر خان اگر میری آواز سن رہے تو کمنٹری بکس پر رابطہ کریں. نذیر خان میں پورا 200 پر لے گیا ہوں چار کی بوس. بالکل ود ان نو ٹائم 200 کے جی تک دونوں آ چکے. اب کی خلیفہ کھاڑک میر پور سے ان کا تعلق. باقی بیٹھ دیں جی, تو باقیوں کو بھی دیکھنے دیں. وکیم خان صاحب, ادیب صاحب, استاد احمد چٹھا صاحب, تمام دوستوں کو مبارکباد اس مقابلے کی کامیاب آرگنائزیشن پہ. ریسنٹلی چیمپئن تھے راجا قمر آباد صاحب, وہ نمائشی ویٹ تھی آپ کے سامنے اٹھائیں گے تھوڑی دیر بعد. اس سے پہلے وہ چیمپئن بن کر آئے تھے ڈڈیال میں کچھ دن پہلے, اپنی کلاس کے ونر بھی تھے اور نمائشی ویٹ بھی. One, two, three, four, five, six, seven,
ग्राउंड खाली करो जी राजा कमर अब्बास मजीद ट्राई करेंगे। ग्राउंड खाली करें।